سلام کی زارا گزارا کیچ کی گزارا نشی مارا ای زوم کی تھا دی دی مارتا اچ گزارا مونا کرشتیا وای سی خبر ہے ہاں اس پر مار ڈنڈا دیا تھا کام کو نہ ولا تا سن بلاسٹنگ نے زاین دیا ہے گٹ سی ایو اور شرم اخبار والے زوم ہے دنگ اغه اغه بل شای شنا راغله واغو ته درې کول نه نه و اور شنا راغله و په اور شي کې مراله په اور شي نن نه خري کوي دا بل څه پاره دي خو دې څه مر په کې راله ده بل به دې شي به شي اغه دا څه نه وره واله وره واله ګوري به دا بس راځي بس سري راځي آپ کا چل رہا ہے خطرناک اس دن ڈی بلوچ پہ بھی بڑا ہو گیا نا مشینوں کا لگ گیا نا وہ کیسے ہو گیا اچانک پتا نہیں تھا آپ لوگوں کو کل تو آیا تھا اس کے بات کر رہے کل مشینوں کو کیوں نہیں ہٹایا تھا وہاں سے کل کو پرسوں آیا تھا ہاں پرسوں والا وہ نہیں وہ جھٹکا سے آیا ادھر جھٹکا لگایا نا بلاسٹ نہیں تھا جھٹکا کیا ہوتا ہے خود آ گیا نہیں اس کا سرنگ لگایا نا تھوڑا مال ڈال کے نا اس کو سالم مزہ آ گیا کوئی پتھر تو نہیں آ رہے ہم کیمرے میں دیکھ رہے پورا پہاڑ گرا دیا اس نے یار ایک اور ہے پتھر آ گیا یار نہیں ڈراؤ بچوں کو یار جھٹکا چیشا کے لگا زو کنا